अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ बड़ी और बहुत ही अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, जो सियासी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान के अंदर। जो रावी सुखचैन लिख रहा था, जो सीटियां बजा रहा था, गाने गा रहा था, उसके लिए बजाब बन गया है, उसकी चीखें निकल रही हैं और ताकत और हुकूमत के ऐवानों में थरथरी मच रही है, यानी कपकपी है जो कि हर तरफ महसूस हो रही है। महसूस हो रहा है कि बेचैनी है, बहुत शदीद किस्म की बेचैनी है जो कि नजर आ रही है। उसकी वजह यह कि तहरीक इंसाफ मोहल्ले के चौधरी से बड़े चौधरी के पास चली गई है। ये मोहल्ले का सबसे बड़ा चौधरी है, उसके पास पीटीआई पहुंच गई है, डोजियर चला गया है, यूएसबी चली गई है, सीडीज चली गई हैं, तमाम तर तस्वीरें और सबूत आईएमएफ के सामने रख दिए गए हैं। आईएमएफ को पहले से पता है, लेकिन इस दफा इमरान खान की टीम वो सब कुछ उठाकर तमाम तर बस्ते भर के आईएमएफ के जनाब वफ्द के सामने चली गई है। ये आपके सामने, बल्कि मैं देख रहा था टेलीविजन प्रोग्राम में, मुफ्ता इस्माइल साहब ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस के साथ आईएमएफ की टीम की मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी। मैंने 2 दफा सुना कि मुफ्ता इस्माइल साहब यानी बड़ी समझदार शख्सियत है, लेकिन क्या ये अल्फाज वाकईतन मुफ्ता इस्माइल साहब ने कहे? तो यकीन करें, उन्होंने कहे कि जनाब चीफ जस्टिस के साथ आईएमएफ के वक्त की मुलाकात नहीं होनी चाहिए थी। यानी पल्ले नहीं धेला ते कर दी मेला मेला, यानी टका टका हम उनसे लेते हैं, वो जो माल फेंकता है उसके सामने हम नाचते हैं। आईएमएफ के सामने हम एक बंदर हैं, वो जब डुगडुगी बजाएगा हम नाचेंगे। ये एक रियलिटी है, और वो चाहे तो यानी जिस तरह मर्जी होगी वो नचवाएगा और हम नाचेंगे। तो मुफ्ता इस्माइल साहब पता नहीं क्यों कह रहे हैं कि जनाब चीफ जस्टिस से मुलाकात। चीफ जस्टिस कैसे मुलाकात नहीं करेंगे? ये तो शुक्र पड़े कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में आकर मुलाकात की है। अगर वो चाहते तो किसी ढाबे पर भी बुलाकर मुलाकात करवा सकते हैं। ये एक रियलिटी है। ये सारी डिटेल्स आपके सामने पॉलिटिकल रख देते हैं। लेकिन नाज़रीन, मैं तकरीबन 8-10 मुल्कों में पाकिस्तान से बाहर गया हूं। मैं रिसेंटली बाकू में गया, जहां पर 160 मुल्कों के लोग आए थे। आप यकीन माने, मैंने खुद पर्सनली एक्सपीरियंस किया। ये मेरा जाती तजुर्बा है कि जब भी आप पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं और आप बड़े डरते हुए, सहमे हुए किसी को कहते हैं कि आप पाकिस्तान से हैं, तो पहले तो वो आपको मुंह नहीं लगाता, लेकिन अगर वो मुंह लगाएगा तो सिर्फ एक बात उसके मुंह से निकलती है, पाकिस्तान क्रिकेट टीम, क्रिकेट टीम। और फिर दूसरी बात आती है इमरान खान। इमरान खान की वजह से और क्रिकेट की वजह से दुनिया पाकिस्तान को जानती। क्रिकेट हमारा बैनुल अक़वामी तारुफ है, ये हमारा इंटरनेशनल इंट्रोडक्शन है। क्रिकेट में आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसने दिल खुश कर दिया है, जिसने यकीन माने कि बिल्कुल जहां पर सांस रुकी हुई थी, बिल्कुल सांस रुकी हुई थी, गला चौक हुआ पड़ा था, वहां पर एक ठंडी हवा का झोंका कम से कम महसूस हुआ है। साउथ अफ्रीका को उधेड़ कर रख दिया है, टिम्बा बाबूमा की धज्जियां उड़ा दी हैं। साउथ अफ्रीका नजर ही नहीं आया, उसे बिल्कुल पान बनाकर चिपा गई है पाकिस्तानी क्रिकेट टीम। दो के बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं कि जनाब रबाडा नहीं था, येंसन नहीं था, 2 बड़े तगड़े बॉलर्स नहीं थे, लेकिन रियलिटी है कि बिल्कुल चिपा कर उन्होंने रख दिया है पाकिस्तान ने। हिस्ट्री में पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा चेज हुआ है, सबसे बड़ा चेज। 352 रन बॉलिंग कैसी भी हो, अगर आप चेज करने आ रहे हैं 352 मींस बिजनेस, और फिर 100 के अंदर अंदर अगर आपकी 3 विकेटें आउट हो जाए तो फिर मुश्किल हो जाती है। बहरहाल ग्रेटेस्ट एवर क्रिकेटिंग कमबैक, जहां पर रिजवान और फिर आगा सलमान आकर सेंचुरीज बना देते। व्हाट अ ब्रिलियंट नॉक। एक बिल्कुल एक क्रिकेट प्ले नजर आए, एक गेम नजर आई है, एक डरी हुई कौम नहीं नजर आई, एक सहमी हुई क्रिकेट टीम नहीं नजर आई, एक हीरोज नजर आए हैं, एक हीरो, एक करिश्मा ग्राउंड के अंदर हमने देखा है। मैंने तो खैर सारी बैटिंग देखी है, बट इट वाज अमेजिंग, अमेजिंग, जो कि एक वाइब जनरेट हुई है इस गेम की जीत के बाद। तो यहां से एक टोन सेट हो गई, हम ट्राई नेशन सीरीज भी जीत सकते हैं, और फिर जो चंद ही दिनों के बाद, मेरे ख्याल में चंद हफ्तों के बाद शुरू हो रही है आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी। अगेन आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी, ये पूरी दुनिया की चैंपियंस ट्रॉफी है और पूरी दुनिया की इस पर नजरें होंगी। होप सो, हम दुआ करते हैं कि पाकिस्तान यहां पर जीते। अगेन ज़हन में रखें, ये हमारा बैनुल अक़वामी तारुफ है। दुनिया अगर आपको एक सॉफ्ट इमेज के तौर पर जानती है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपका क्रिकेट है, सिर्फ और सिर्फ आपका क्रिकेट है। नहीं तो हमारे जो दुनिया भर में तारुफ है, भिखारी, मंगू, फ्राडिये, झूठे, 2 नंबर, घटिया किस्म के लोग, दहशतगर्द, दुनिया भर में मार धाड़ करवाने वाले, इंसानी हुकूक की पामालियां करवाने वाले, इलेक्शन छीनने वाले, ज़हनी मरीज, जंगली, भी बिल्कुल अजीब और गरीब किस्म का तारुफ है। ये आप अंदाजा लगाए ना, जिस मुल्क का वजीर आजम दूसरे मुल्क में जाकर, बल्कि दूसरे मुल्क को भी छोड़े, एंटोनियो गुटेरेस को, यूएन के सेक्रेटरी जनरल को यहां से पकड़ ले और फिर यानी वाकईतन उसे पूछना पड़े कि यार ये बंदा ठीक है, ये क्या मसाइल क्या है, फिर पसलियों में हाथ दे दे। फिर जनाब जिस तरीके से उसने उर्दगान, अभी वो आ भी रहे पाकिस्तान में, उर्दगान को कहा था कि जनाब ये आम आपके लिए अलग है और आपकी बेगम के लिए अलग है, तो ये अलग अलग आम आपके लिए भी रखे हुए, आपके लिए भी रखे। तो ये जिस मुल्क में जाकर हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं, विद ड्यू रिस्पेक्ट, मसद एहतराम, अगर इस तरह की हरकतें करें, जो देखें टच ही नहीं होते, आप छू नहीं सकते किसी को, ये लेकिन ये छूते हैं, ये जाकर पकड़ते हैं, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए। डिप्लोमेटिकली ये चीज खराब है, इमेज खराब जाता है, इमेज खराब जा। एक तो ये ऐसी बातें करें तो ये हुकूमत को महसूस होता है तनकीद हो गया, भाई नहीं छुओ, जाकर किसी को पकड़ो नहीं है। दरखास्त सिर्फ यह है कि जाकर पकड़ना नहीं है किसी बंदे को। तो जिस मुल्क का जो ऑप्टिक्स है वो ये जनरेट हो, वहां पर अगर ऐसी क्रिकेट टीम हो जो जीते, इंपैक्ट डाले, नजर आए, खबर बने, ग्लोबल खबर बने, इमेज मुल्क का बेहतर होता है।
اور دنیا ہمیں ان چیزوں کی وجہ سے جانتی ہے. 92 کا ورلڈ کپ آج بھی ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں. عمران خان 92 کا ہیرو، کرکٹنگ ہیرو، اسے آج بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. ہم کرکٹ وکٹریز کو آج بھی سیلیبریٹ، کرکٹ ہیروز کو ہم آج بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں. نہیں تو معاشرت فلم کے جتنے ہیرو ہیں سب فراڈی ہیں، میجورٹی آف دم فراڈی ہیں. میجورٹی آف تاریخ جھوٹی لکھی گئی، وہ سب جھوٹ ہے. جو اصل ہیروز ہیں وہ یہ ہیں جو گراؤنڈ کے اندر نظر آئے ہیں. بابر اعظم اگین کرٹیسزم تو ہو رہا ہے، لیکن بابر اعظم نے ٹون سیٹ کی. وہی ایک مائنڈ کی اور انٹینٹ کی بات ہو رہی ہے کہ بابر اعظم نے آتے ہی چوکے شوکے مارے ہیں. پھر اس کے بعد فخر نے بلہ کھولا اور اس نے تباہی مچا دی. دین اس کے بعد میراکل میسو ایک چیز پاکستان نے کیا ہے. ہوپ بیسٹ وشز پاکستان کے لیے یہاں سے آگے جائے. ایک اور خبر ہے، بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. آج ہماری خود بھی بات ہوئی ہے وکرانت گپتا صاحب سے، انڈین سپورٹس کمنٹیٹر ہیں، بہت بڑی پرسنالٹی ہیں، بہت ہی پرومیننٹ، پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں، اور انڈیا کے اندر اور پاکستان میں رخیز خطے میں ان کا خاص مقام ہے. دو کہ کچھ ایک چیزوں کے اوپر میرا خود ان سے اختلاف ہے. جس طریقے سے وہ ایک اپنے اسٹیچر سے نیچے آ کر وکرانت گپتا نے پاکستانی اسٹیڈیمز کے اوپر اور لائٹوں کے اوپر بات چیت کی. جانتے ہیں وکرانت گپتا کہ اس ملک میں کرکٹ نہیں ہونے دی گئی. وکرانت گپتا کو یہ بھی پتا ہے کہ حالات بڑے خراب تھے. وکرانت گپتا کو یہ بھی پتا ہے کہ اس وقت پیسوں کی کمی. ایک ایسی شخصیت کو کم از کم جو کہ گلوبل ایمبیسڈر کے طور پر دیکھا جا رہا ہو، وکرانت گپتا صاحب کا، انہیں ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن اس کے باوجود انہوں نے خواہش ظاہر کی وہ پاکستان میں آنا چاہتے ہیں. اگر پاکستانی حکومت انہیں ویزا دے، میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں انڈینز نے جرنلسٹوں کو، پاکستانی صحافیوں کو ویزے نہیں دیے تھے، بٹ پاکستانیز کو دینے چاہیے. پاکستانیوں کو وکرانت گپتا کو بلانا چاہیے، یہاں پر ان کی مہمان نوازی کرنی چاہیے، انہیں گھمانا چاہیے، انہیں پھرانا چاہیے، انہیں پاکستان کو ایک دفعہ پھر دیکھنے کا موقع دینا چاہیے. لٹرلی ایک ماحول چینج ہو جائے گا. تو یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ وکرانت گپتا ایک ایمبیسڈر ہوگا، جو اس کے بعد جا کر پاکستان کے حوالے سے بات چیت، جو محبت وکرانت گپتا کو ملے گی، جو خلوص پاکستان کے اندر وکرانت گپتا دیکھے گا. تو یہ اگین ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے. ناظرین، اب جو بڑی خبر ہے پولیٹیکلی جس نے بہت ساری چیزیں بدلی ہیں، وہ خبر یہ ہے کہ جناب عمر ایوب صاحب نے آج پورا باقاعدہ سے ڈوزیئر بنا کر یہ جناب آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا ہے، اور تمام تر چیزیں انہوں نے آئی ایم ایف کے سامنے جا کر رکھ دی ہیں. میں اسی طرح سے یہ خبر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ عمر ایوب صاحب اس بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، بلکہ انہوں نے اس پر ٹویٹ بھی کیا ہے اور تمام چیزیں وہاں پر بھی انہوں نے شیئر کی ہیں. اب اس کے اندر تمام تر وہ ڈیٹا بھی موجود ہے، لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس میں اس ملاقات کا ذکر ہے جب آئی ایم ایف ملنے گیا تھا عمران خان صاحب سے زمان پارک میں، اور وہاں پر جو ملاقات ہوئی تھی اس کا بھی باقاعدہ سے یہاں پر ذکر موجود ہے کہ آئی ایم ایف جب ملنے گیا تو خان نے اس وقت کیا کہا تھا اور اس کے بعد کیا ہوا ہے. تو یہ ان کا ٹویٹ ہے. یہ لکھتے ہیں کہ لیٹر اینڈ دا ڈوزیئرز ڈیلیورڈ ٹو دا آئی ایم ایف مشن ان اسلام آباد. کاپی آف دا لیٹر, فوٹو آف دا ڈوزیئر that had been submitted to the Chief Justice of Pakistan and the photo of the Patan report on general elections 2024 are attached below. انہوں نے جناب لیٹر بھیجا ہے، دیا ہے آئی ایم ایف کے مشن کو، پھر ڈوزیئر دیا ہے. ڈوزیئر یعنی وہ 400 پھرلے ہیں، وہ 400 پورا ڈیٹا ہے. پھر اس کے 400 ڈیٹا کے پیجز کے ساتھ ساتھ یو ایس بیز ہیں، سی ڈیز ہیں. یعنی یہ یو ایس بی کے اندر گانے نہیں بھرے ہوئے، یہ فلمیں نہیں بھری ہوئی، یہ چیزیں ہیں جو کہ پاکستان کے اندر ہوئی ہیں. وہ چیزیں انہیں دکھائی جائیں گی، وہ کچھ ایک ٹوٹے ہیں مختلف، وہ انہیں دکھائے جائیں گے. اس کے بعد جناب اب میں صرف لیٹر جو لکھا گیا ہے آئی ایم ایف کے سامنے میں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ عمر ایوب صاحب نے نیشنل اسمبلی آف پاکستان پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد، یہ لکھتے ہیں، انہیں مخاطب کرتے ہیں. I write to you at the crucial juncture when the International Monetary Fund mission is visiting Pakistan to assess the economic and the governance framework with transparency and the rule of law. اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ Prime Minister Imran Khan had met an IMF delegation on July 7, 2023. وہ یاد دلا رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کا مشن، آپ کا ہی مشن، آپ کے ہی گھر کا بندہ خان سے ملا تھا 7 جولائی 2023 کو. اس وقت عمران خان نے اس بات پر زور دیا تھا اور کانسنٹ بھی دیا تھا آئی ایم ایف کے جو بیل آؤٹ پیکج ہے اس کے حوالے سے بھی، کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ور امپیریٹو فار دا رول آف لا. خان نے تب کہا تھا کہ فری اینڈ فیئر انتخابات پاکستان میں یا دنیا بھر میں ہونے چاہیے کیونکہ یہ ضروری ہیں رول آف لا کے لیے، ڈیموکریسی کے لیے. ہی فردر اسٹریسڈ دیٹ اکنامک پراسپیرٹی اینڈ گروتھ ان اے کنٹری could only take place when there was rule of law and adherence of the constitution. تو خان انہیں پہلے ملاقات میں زمان پارک میں جب انہوں نے جا کر سموسے پھاڑے تھے، خان نے انہیں بتا دیا تھا کہ جناب فری اینڈ فیئر انتخابات. اب جو یہاں پر چیزیں لگائی گئی ہیں ان چیزوں کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ جناب یہ پاکستان کے اندر کیا ہوا. یہ کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے جب ایک دیوانے نے بلہ چھین لیا تھا. جب ایک بدقسمتی یہ ہے پاکستان کی کہ ایک شخص جس کو سڑکوں پر لعنت پڑی، اس نے ایک اپنی اس لعنت کا کھنس نکالنے کے لیے اس نے بیٹ چھین لیا اور پاکستان کے 2024 کے انتخابات کو متنازع کر دیا. بلکہ اس سے پہلے جائیں حکومتیں جس طرح سے گرائی گئی، پھر 8 فروری والے دن جو کچھ پاکستان کے اندر ہوا ہے، پھر 26 نومبر کو جو کچھ ہوا ہے، پھر 9 مئی والے دن جو کچھ ہوا ہے،
تو یہ ساری کہانی، یہ سب چیزیں جناب آئی ایم ایف کے حوالے کر دی گئی ہیں. تو اس پر آپ دیکھیں گے کہ جناب ڈیولپمنٹس ہوگی. جو پھر سیکیورٹی الرٹ جاری کیا ہے امریکن مشن نے، اس پر بھی خاصے کنسرن سب شو کر رہے ہیں اور سب پریشان ہیں کہ جناب یہ کیا صورتحال پاکستان کے اندر بن گئی ہے. ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے شیر افضل مروت صاحب کو پارٹی سے نکال دیا. یعنی خان آفیشیلی تحریک انصاف کا حصہ اب شیر افضل مروت صاحب نہیں ہیں، انہیں بالکل سائڈ لائن کر دیا. اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو چکا ہے. یہ ٹیسٹ کیس ہے. جب تک خان کا ہاتھ تھا مروت کیا تھا، اب خان کا ہاتھ نہیں ہے تو مروت کیا ہے، یہ چیزیں آپ کو بتائیں گی. اب مروت صاحب کو محسوس ہوگا کہ جس دکان میں مروت صاحب کھڑے تھے اس کے اوپر ایک بندے کا نام لکھا تھا. اب جب اس بندے نے اپنا نام وہاں سے تختی ہٹا دیے، اب مروت کیا ہے؟ کیا اب شیر افضل مروت جلسہ کر سکتا ہے؟ کیا اب شیر افضل مروت 50 بندے اکٹھے کر سکتا ہے؟ کیا اب شیر افضل مروت صاحب نے کہا تھا نا کہ جو ووٹ ملے ہیں یا جو سیٹیں ملی ہیں ہم نے کیمپین کیے، تو مروت صاحب اب پورا زور لگا دے مروت صاحب. کیا مروت صاحب اب 100 بندہ بھی اکٹھا کر سکتے ہیں؟ یہ بہت بڑا سوال ہوگا. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.